अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा जो है शैतान मरदूद के जो वसवसे आते हैं उन वसवसों की काट का ज़बरदस्त बेहतरीन ये वजीफ़ा है। ये वीडियो के अंदर मैं आज बताऊंगा। आपने वीडियो पूरी देखनी है, स्किप हरगिज़ ना किया करें वीडियो को, क्योंकि फिर आधी बात हमें समझ में आएगी, आधी बात नहीं समझ में आएगी। किस तरह हमने वजीफ़ा करना है, किस तरह ये अमल करना है, किस वक्त करना है। तो ये वजीफ़ा जो भी बताया जाता है तो उसको ध्यान से सुना करें, और जितनी तादाद के मुताबिक आपको कहा जाए तो उस तादाद, उस क्वांटिटी के मुताबिक ही पढ़ा जाए वजीफ़े को, तो फिर ही वो कारामद होता है, उसकी ताकत होती है उस वजीफ़े में जो जिस तादाद के मुताबिक बताया जाए। अगर ऐसा ही हमने वजीफ़ा पढ़ा, वज़ू है या नहीं है, बग़ैर ध्यानी से, फिर उसके असरात भी कम होते हैं, उसका असर नहीं होता इतना। बेतवज्जो के साथ, बेयकीनी के साथ अगर हम वजीफ़ा पढ़ेंगे, अमल कोई भी अमल करेंगे कि पता नहीं काम होगा नहीं होगा, पता नहीं ये वजीफ़ा कैसा है, करामत भी है या नहीं है, मुजर्रब भी है या नहीं है, तो इस तरह के ख़यालात जहन में नहीं लाने चाहिए। बस हमने वजीफ़ा पढ़ना है, अमल कोई भी अमल करना है अल्लाह की रज़ा के लिए करना है, तो और नताइज भी अल्लाह पर छोड़ दें, तो इंशाअल्लाह बहुत अच्छे नताइज उसके निकलेंगे। बहुत जल्द असर भी करेगा वजीफ़ा और मुजर्रब भी हो जाएगा। मुजर्रब तो होता है वजीफ़ा, लेकिन हमारे दिल के अंदर जो वसवसे शैतान डालता है, उन वसवसों की काट का आज मैं वजीफ़ा बताऊंगा आपको। बेहतरीन, ज़बरदस्त, लाजवाब वजीफ़ा है। बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है। वक्त की कोई कैद नहीं, जिस वक्त मर्ज़ी उसको पढ़ें। और जो मैं वीडियो के अंदर बताऊंगा, मैंने ज़िक्र किया, तो वीडियो को आगे शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाना, ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े मिलते रहें। और आप जो मेरी वीडियो देखते हैं, कमेंट भी करते हैं, जो वज़ाइफ जो मैं बताता हूँ उस पर अमल भी करते हैं, तो इंशाअल्लाह ज़रूर उनको फ़ायदा हुआ होगा। जब भी तो वो कमेंट करते हैं, दुआ के लिए भी कहते हैं, मैं उनके लिए दुआ भी करता हूँ। मेरी कोशिश होती है कि हर वीडियो के अंदर मैं दुआ करूँ, क्योंकि कोई वक्त दुआ के कबूलियत का कोई वक्त नहीं है। यानी जिस वक्त मर्ज़ी आप अल्लाह से दुआ मांगें, क्या पता वही वक्त कबूलियत का हो, हमें तो नहीं पता, लेकिन रब ताला क्या पता उस दुआ मांगने से हमारी बिगड़ी बना दे। जो हमारे साथ शरीक होते हैं, अल्लाह ताला उनकी मुश्किल हल कर दे। कोई नेक बंदा है जिसको अल्लाह को जिसकी आमीन पसंद है, उसकी आमीन के सदके हम सबका बेड़ा पार हो जाए, हमारी सारी मुश्किलें हल हो जाएं, दुनिया की भी और आखिरत की भी। दुनिया की जैसे तैसे कट जाएंगी। हमें 30 साल उम्र, 50 साल, 60, 70, 80 साल उम्र हो गई है, ये रोने धोते गुजरी गई है ना इतनी उम्र। अगर हम सब्र करके इस ज़िंदगी को गुजारें और इन शैतानी वसवसा के काट का अमल जो मैं बताऊंगा इस पर अमल करें, तो इंशाअल्लाह इन शैतानी, शैतान बहुत बड़ा मक्कार है, अय्यार है, ये बड़ा खबीस इंसान, ये खबीस है, ये जो शैतान है। तो ये जो है ना, जैसे नमाज के अंदर खड़े हैं तो नमाज में वसवसे दिलाएगा, हम खैरात कर रहे हैं तो खैरात के अंदर वसवसे दिलाएगा, सदका कर रहे हैं तो उसके अंदर, कुरान पाक पढ़ रहे हैं तो उसके अंदर, यानी इबादत के अंदर ये खलल डालता है और वसवसे हमें तरह तरह से वसवसे दिलाता है। तो रयाकारी करवा देता है, दिखावे का अमल दिल के अंदर सोच डाल देता है। बस अल्लाह से हमने दुआ करी, या अल्लाह ये जो भी मैं काम कर रहा हूँ तेरी रज़ा के लिए कर रहा हूँ, अच्छा काम, जो भी अच्छा काम करें, जो भी करें, बुरा काम नहीं करना और ना बुराई की तरफ जाना है,
کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ سب جانتا ہے، ہمارے دلوں کے حال بھی جانتا ہے، اور کس لیے ہم عمل کرتے ہیں یہ سب وہ جانتا ہے، یہ سب پروردگار کو پتہ ہے، وہ سب ہماری سوچوں کے محور جو سوچ ہے ہماری، اس کو بھی وہ جانتا ہے، ہمارے خیالات کو بھی وہ جانتا ہے، رب تعالیٰ سب جانتا ہے۔ تو اچھا سوچیں، اور جب بھی کوئی مسئلہ درپیش ہو اللہ کی بارگاہ میں رجوع کریں، اس سے دعائیں مانگیں، یہ جو وظائف بتائے جاتے ہیں ان پہ عمل کریں، نماز 5 وقت پڑھیں، کہ نماز پڑھیں گے تو وظائف کے جو وظائف کرتے ہیں ہم، وظیفہ کوئی بھی کرتے ہیں تو جب ہی وہ اثر انداز بھی ہوگا وظیفہ۔ اگر نماز نہیں پڑھیں گے اور ایسی وظیفے کرتے رہے تو اتنی جلدی فائدہ نہیں ہوتا۔ آپ یہ آپ پلو سے مان لیں کہ میں نے 5 وقت نماز پڑھنی ہے، کبھی بھی نماز نہیں چھوڑنی، کس حالت میں بھی نماز نہیں چھوڑنی۔ جو خواتین گھر میں پڑھیں، جو مرد حضرات ہیں جو بالغ ہے جن کے اوپر نماز فرض ہے، تو وہ مسجد میں جا کے باجماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز ادا کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت ساری مشکلیں ہماری حل فرما دے گا۔ یہ وسوسوں جو ہے یہ شیطان ہمیں ڈالتا ہے، وسوسے یہ آ جاتے ہیں، ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے اس کے اندر، یہ وسوسے آتے ہیں، تو ان سے جان چھڑانے کے لیے اس کے سد باب کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان شیطانی وسوسے سے بچائے۔ تو وظیفہ ضرور سنیے گا، وظیفہ پہ عمل بھی کرنا آپ نے، جو میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ آئیے دعا کرتے ہیں، دعا کے اندر ضرور شامل ہو۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا مالک و مولا، یا غفار، یا ستار، یا جبار، یا قہار، یا کریم، اے اللہ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنی من النار۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اے اللہ ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔ یا اللہ ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا، کبھی ناراض نہ ہونا، تجھے راضی کرنے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں اچھا انسان بنا، ہمیں اچھائی پھیلانے والا انسان بندہ بنا۔ یا اللہ جو تیرے بندے بندیاں یا اللہ بیمار ہیں، سب کو صحت عطا فرما، سب کی صحت میں، عمر میں، رزق میں برکت عطا فرما، سب کی مشکلیں حل کر دے۔ یا اللہ جو پریشان حال ہیں، پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ جو مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں، مصیبت سے ان کی چھٹکارا دے دے۔ یا اللہ جن کے گھروں میں تنگ دستی ہے، تنگ دستیاں دور کر دے، ان کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، ان کی پریشانیاں دور کر دے۔ جن کی روزی میں کمی ہے ان کے روزی میں برکت عطا فرما، جو قرض کے بار تلے دبے ہیں قرض سے خلاصی عطا فرما، ان کی غیب سے مدد فرما۔ جو گھروں میں، اسپتالوں میں یا اللہ مریض پڑے ہوئے ہیں، لا وارث کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، میرے مالک یا اللہ تو ان کی محتاجی دور کرنے والا ہے۔ یا اللہ ان کی مشکلیں حل کر دے، انہیں صحت عاجلہ کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ جو دائمی مرض میں مبتلا ہیں، مکمل شفا عطا فرما۔ یا رب کریم جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا اللہ کرم کر دے۔ یا اللہ ہماری خالی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یا رب کریم روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ سب کی خالی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما۔ یا اللہ ریاکاری، تکبر، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، ان تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے، دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما۔ نیکیاں کرنے، نیکی کی دعوت عام کرنے والا بنا۔ یا رب العالمین یا اللہ ہر برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب کریم جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ جو بھائی بہنیں، بچے بچیاں یا اللہ دوست احباب مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ مجھ گنہگار کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، یا اللہ تیری بارگاہ میں ان کی لاج رکھ لے۔ سب کی یا اللہ جائز امیدیں جو ہیں
ان کو پوری فرما، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما، یا اللہ ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما۔ جن جن بھائیوں نے بہنوں نے مجھے دعا کے لیے کہا ہے، سب کے نام نہیں جانتا، یا اللہ تو سب کے نام جانتا ہے، سب کی مشکل حل کر دے، سب کی پریشانیاں دور کر دے، یا اللہ ہم سب کو، یا اللہ ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، دونوں جہاں میں ہم سب کا بیڑا پار فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، میرے پیر و مرشد کی خیر فرما، ان کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر تک قائم دائم فرما۔ یا اللہ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وظیفہ کیا کرنا ہے؟ شیطانی وسوسوں کی کاٹ کا وظیفہ، بہترین زبردست وظیفہ یہ پڑھنا ہے آپ نے 100 مرتبہ، اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ یا مقسطو، یا مقسطو، یا مقسطو، قاف نقطہ اعلیٰ، سین کے نیچے زیر، آگے تو ہے، یا مقسطو، یا مقسطو 100 مرتبہ آپ نے دن میں کسی بھی وقت پڑھ لیں۔ انشاءاللہ شیطانی وسوسوں کی ایسی کاٹ ہوگی کہ شیطان دور بھاگ جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ اس کے ہتھ کنڈوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ اس شریر شیاطین سے ہمیں پناہ میں رکھے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ خوش رہے، خوشیاں بانٹیں، کسی کو تکلیف دکھ نہ دیں، کسی کے پر ظلم نہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔